ابھی کا نہیں اچھا سیمی فائنل میں جائے گا نو تو کم ٹیم سپورٹ کیا سیدھا ہم رات ہوا ہے کہنا چلے ٹھیک شو نو گٹی بس دام رات ہوا ہے کہنا امیر صاحب تو سنگ داس خپا خپا کر بولے ہاں کم ٹیم سپورٹ کیا لگا بہار آتے ہوئے ہاں بہار آتے ہوئے جذبہ کیا رہتے ہوئے مانا بس جذبہ کی بار آتے ہوئے جیسے شجا گٹی بس ہوگا چلو ان شاء اللہ کم ٹیم سپورٹ کیا ہاں گٹی بس ہوگا رات ہوا ہے جیسے سے دعا گانے کا ویخا تو سنگے لگا ہے سکھ بگٹھی ہاں پورا بندوبست کرے بوتل موتل بومب ہاں آسان ہوں سر کھا کھا ادا سکرا دو کچھ پاکستان بگٹھی داسو کا ان شاء اللہ صحیح رہے جا میچ گو رہا السلام علیکم جی میچ بارے کسی بھی لگوالی جی میرا میچ ماشاء اللہ پاکستان حقی روان ہے فی الحال خوشحال بدی جی کم مریضان سر اپ کر اندے جی سینٹر جلبیٹ واقعی انن دیر مخنو باندے مسکراہٹ تے اور یہ جات خوشحال ہے ہاں ہاں کہ مطلب کون اس کے مزہ نہیں آ رہا ان شاء اللہ مطلب ہم واپس نہیں آئیں گے ہم فائنل کی طرف جائیں گے ان شاء اللہ سر کب پاکستان کی طرف ہے اور بہت اچھا ارینجمنٹ ہوا ہے اور ہماری جو پیشن ہے وہ انجوائے کر رہے ہیں اچھا اچھا تو کس ٹیم کو سپورٹ کرتے ہیں یہ بھی تو بتا دیں سر آسٹریلیا کو کرتے ہیں سر آج میں سر میں تو یہاں پہ سر نیوزی لینڈ کو کر رہا ہوں سر چلے چلے سر اوکے نو کم ٹیم سپورٹ کے ہاں نو چوبے ہم گٹی کا نا بس لے کے دبا ہوتا ہوں پہلے سینٹر تم ہو گیا نا ہاں ہاں پروگرام بارے کسی ویل پڑ جسنگ کا پروگرام دے ہاں ہاں خوشحال ہو سا میچ گو رہا اچھا اچھا چلے انجوائے کرے اور دعا کرے پاکستان کے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے